सुप्रीम कोर्ट ने 3 चर्चित मामलों पर सुनवाई की, वो भी एक दिन में। इन मामलों को लेकर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ एक बार फिर दोबारा चर्चा में आए, क्योंकि इनमें से एक मामला बहुत बड़ा माना जा रहा है और वो है हमारे देश की महिला पहलवान खिलाड़ियों से जुड़ा मुद्दा, भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर यौन शोषण का मामला। अतीक अहमद को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने योगी सरकार को फटकार लगाई, ये दूसरा मामला। तीसरा मामला हेट स्पीच से जुड़ा हुआ, इसमें भी सभी राज्यों को तत्काल एफआईआर करने का आदेश दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट की छवि जो इतनी सेक्युलर नजर आ रही है दोस्तों, इसकी वजह सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ को माना जा रहा है। अब वैसे तो देखिए, हम ये तीनों मामले और इस पर सुप्रीम कोर्ट के तीनों जो फैसले आए हैं, या फैसला कह सकते हैं इसको या कदम कह सकते हैं, ये जो तीनों कदम हैं इससे आपको हम रूबरू पहले करवा चुके हैं, मगर फिर भी हम आपको तीनों मामले संक्षिप्त में बता देते हैं। पहला मामला है जंतर मंतर पर बैठी महिला पहलवान खिलाड़ियों का, जिन्होंने बीजेपी के सांसद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है। अल्लाह से उम्मीद करता हूँ, परवरदिगार से, उस रब्बिल इज़्ज़त से, अल्लाह रब्बिल इज़्ज़त से कि अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे। ख़ास कर इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज रखे, अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहरकैफ देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी अच्छी तरह वाकिफ़ है, क्योंकि आपका ये भाई पल पल की आप लोगों को हर चीज़ की खबरें पहुंचा रहा है आप लोगों की खिदमत में। और इंशाअल्लाह ताला जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा आप लोगों के हक़ूक़ के लिए, आप लोगों के इंसाफ के लिए, जो आप लोगों के हक़ूक़ को दबाया जाता है, आप लोगों के साथ जो ज़्यादती की जाती है, जो अज़ियतें दी जाती है, ये जहाँ तक हो सकता है इस आवाज़ को लेके जानो। और हमारे जीसीसी हो या ओआईसी हो, जितने जानने वाले हैं उन सारों को एक कर रहा हूँ और बता रहा हूँ कि ये देखिए क्या हो रहा है हमारे साथ। बहरकैफ ये देखा आपने 1 मिनट 1 सेकंड का। अब ये 3 जनों के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो चीफ जस्टिस जो जब से उन्होंने आए हैं, एक ईमानदारी से लहर दौड़ गई। न तो कोर्ट नाम से एतबार उठ गया था, यानी कोई यही बोलते थे कि जो है सब पूरे मैनेज कर लिए भी ये बीजेपी। लेकिन अब जिस तरीक़े से जो काम चल रहा है और जो इनको धुतकारा जा रहा है, इनकी धंधलियों के ऊपर और इनकी ज़्यादतियों के ऊपर जो इनकी औक़ात दिखाई जा रही है, वो काबिल दीद है, काबिल लश्कर है, काबिल तारीफ़ है। हम सलाम करते हैं उस चीफ जस्टिस को और सुप्रीम कोर्ट के उन 3 जजों को जो ईमानदारी से और तत्काल में फ़ैसले कर रहे हैं। अभी जिस तरीक़े से हमारी पहलवान लेडीज़ पहलवानों के साथ मंत्रियों से को भी मिलने जाते हैं, मिनिस्टरों से को भी मिलने जाते हैं, इनाम के लिए बुलाते हैं, तो और जो शाबाशगी देते हैं, ये लोग एक इस्तक़बाल करते हैं, उसके लिए जाते हैं। लेकिन ये बीजेपी का नेता तो कुछ और ही निकला। ये एक इंसान के नाम पे एक कलंक है, एक धब्बा है, एक वो है। तो वो पहलवान लेडीज़ पहलवान जब गई तो जो है सो उसके कपड़े फाड़ दिया उसने, उसके साथ बलात्कारी करने की कोशिश किया। वो सारा कुछ रिकॉर्ड हो गया, रिकॉर्ड छुटला नहीं सकता इन्हें। अब लेकिन वो मंत्री रहने से इंसाफ नहीं मिल रहा था, तो वो जंतर मंतर पे जाके तमाम लेडीज़ पहलवानों को लेकर वहाँ पे जाकर बैठ गई। वो तमाम रेसलरों को लेडीज़ लेके जाकर बैठ गई वो। अब उसके साथ इंसाफ तत्काल में मिला। अब सुप्रीम कोर्ट ने साफ अल्फाजों में कह दिया स्टेट गवर्नमेंट को, इसके मंत्री पद ख़त्म करो, कैंसिल करो, और इसके जो इन्हें एमपी बना था, जीता था, इसका कैंसिल करो और तत्काल में इसको सलाखों के पीछे फेंको। फ़ौरन एक्शन लो इसके ऊपर बग़ैर वक्त गंवाए के,
کیونکہ ایک ہمارے دیش کی بیٹی جو اپنی جان نچھاور کرتے ہوئے دیش پر، یہ اتنے ریسلر ہو یا پہلوانے ہوں، یہ اپنی وہ لگا کر اپنے دیش کا نام اوپر کرنے کے لیے ایک تمغے کی ایک بہت بڑی اہمیت رہتی. ان کی نظر میں کچھ نہیں ہے، کیونکہ یہ متر پینے والے ہیں. ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ دیش سے، نہ دیش واسیوں سے، نہ دیش کے لیے مر مٹنے والوں سے. بہرکیف پہلا تو یہ ہو گیا. اب یعنی یہ ایک اچھا فیصلہ آیا، ہماری وہ ریسلر بہن کے ساتھ انصاف ہوا اور اچھا انصاف ہوا. تتکال میں اس کو گرفتار کرنے کا آرڈر ملا اور وہ گھر سے بھاگے ہوا ہے، لیکن ہے وہی ایریے میں، کیونکہ اس کے ٹیلی فون سے یہ پتہ چل رہا ہے اور جو خبریں یہ آ رہی ہے کہ ہو سکتا یہ ویڈیو آپ لوگ دیکھے تک وہ گرفتار بھی ہو جائے، لیکن وہ بھاگے ہوا ہے. لیکن وہاں کے سی ایم کو صاف الفاظوں میں کہہ دیا گیا ہے کہ فوراً ہی حرام خور کو فوراً پکڑو، اس کٹلے کو فوراً پکڑو اور اندر ڈالو اس کو سلاخوں کے پیچھے، اور اس کو جو سزا دینا ہے ہم برابر دیں گے. یہ ایک چیز ہوگی. دوسری آپ لوگوں کے لیے خوشخبری ہے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں. اب اس سنیاسی بونا جیوکر چندی چور اس کٹلے کے لیے، اس بونے کے لیے کیس بک ہو چکا ہے اس کے اوپر. اور لیکن اب مسئلہ یہ ہے، اب سپریم کورٹ کے جج نے کہا ہے کہ وہاں کے اسٹیٹ گورنمنٹ کو فوراً ایسے پاپیوں کے اوپر ایکشن لو اور ان کو فوراً اریسٹ کرو اور فوراً ان کو جیلوں میں ڈالو اور ان کے اوپر کارروائی کرو. اب انہیں خود جو ہے سب اتنے بڑے پد پہ ہے تو اس کے اوپر کارروائی کون کرنا؟ اب پھیکو منتری کرنا یا موٹا بھائی کرنا؟ اب دیکھنے والی بات ہوگی کہ اس کو کیسا گرفتار کریں گے یہ لوگ اور کب گرفتار کریں گے یہ لوگ. جبکہ یہ ہم کو یہ نیوز مل رہی ہے، یہ خبر مل رہی ہے، اس کو تو جو ہے سو وہ کرناٹک کے دنگل میں چھوڑنے والے، تاکہ وہاں پہ جا کے دھندلی کر سکے، وہاں پہ جا کے وحشی انداز میں پیش آ سکے، وہاں پہ جا کے عوام کو گمراہ کر سکے اور یہاں پہ جا کے ہیٹ اسپیچ دے سکے. اس کے لیے یہ لوگ تیاری کر رہے تھے. لیکن سپریم کورٹ سے یہ جو جس طریقے سے ججمنٹ آیا، آتے ہی ان کو سانپ سا سوند گیا، ان کی بولتی بند ہو گئی، چاہے پھیکو منتری ہو چاہے موٹا بھائی ہو، کیونکہ اب اس کو کہیں جا نہیں سکتا. انہیں اگرچہ کورٹ کی بات نہیں مانے سپریم کورٹ کی، تو ہو سکتا ان کے اوپر بھی ایکشن لینے کے لیے سپریم کورٹ پیچھے نہیں ہٹتا. یہ بول دیا بھائی اس نے، یہ سپریم کورٹ نے یہ بول دیا اور یہ ہو کر بھی رہے گا. اور ان کی اوقات ان کو صحیح معنوں میں دکھائی جائے گی، اور یہ پہلے سے دکھاتے ہوئے آتے تو ان کی نہ یہ ہمت ہوتی تھی، نہ یہ اوقات اتنی بڑھتی تھی. بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اب سنیاسی کا وقت آ چکا ہے. سنیاسی کبھی بھی گٹر میں نہیں، اس کے ساتھ گٹر میں جانے سے، گٹر میں ملنے سے پہلے اس کے اوپر جتنے کیسز ہیں نا، وہ سارے چیزوں کا جواب دینا ہے انہیں. سارے چیزوں کا اس کو صحیح طریقے سے لیا جائے گا، جو کہ ہر مسلمان چاہتا یہی ہے. جو اس نے کیا ہے پاپ، اور صرف پبلکسٹی کے لیے، مشہور ہونے کے لیے، اور انہیں بھی دوسرا پھیکو منتری سے زیادہ پاپولر ہونے کے لیے اتنے غلط کامیں کرا ہے انہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بھائی، سپریم کورٹ کے جج کا کہنا ہے یہ، جو کہ ہمارے سنویدھان کے خلاف ہے. اس نے جو حرکتیں کی ہے وہ سارے چیزیں سامنے آ چکے ہیں. اس کا جواب دینا نہیں ہے اس کو. اب اس سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا، اس کو سزا دینے کا وقت آ چکا ہے. سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے. تیسری بات، ہیٹ اسپیچ جو بھی دیتا ہے، چاہے وہ ایم ایل اے رہو یا کاؤنسلر رہو یا سی ایم رہو یا پی ایم رہو یا وزیر داخلیہ رہو، کوئی بھی رہو، ہیٹ اسپیچ جو بھی دے رہا ہے، وہاں کی اسٹیٹ گورنمنٹ سے سپریم کورٹ نے صاف کہہ دیا ہے کہ فوراً اس کو گرفتار کرو، چاہے کون سے بھی عہدے پہ فائز رہندہ ہو، اس کو گرفتار کر کے فوراً اس کو سلاخوں کے پیچھے بھیجو.
کیونکہ یہ بہت ضروری ہوگا، کیونکہ دیش کا ماحول، دیش کے حالات بگاڑ یہ پاگل سالے ہیں، یہ کٹلے ہیں، یہ گندگی پھیلانے والے ہیں۔ اب یہ سارے چیزوں سے یہ لوگ بچنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ابھی تک جو حرکتیں کرتے آئے تھے یہ لوگ، کرنے والے بھی یہ لوگ تھے، کرانے والے بھی یہ لوگ تھے، فیصلے کر کے کرنے والے بھی یہ تھے، بعد میں ہائی کورٹ کو مینج کر کے سزا دوسروں کو دلاتے تھے۔ اب یہ دور ختم ہو چکا ہے، اب اس لیے ہائی کورٹ کوئی بھی نہیں جا رہے ہیں بھائی، اب ڈائریکٹ سپریم کورٹ جا رہے ہیں۔ اور سپریم کورٹ میں جانے سے پہلے بولتے تھے کہ ہائی کورٹ سے ہو کے آئے کیا، اب لیکن سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے پاس ڈائریکٹ آ جاؤ، کیونکہ جتنی زیادتی، جتنا اتیاچار، جتنا ظلم جو ہوا ہے نا، وہ سارے چیزوں کا حساب ہو رہا۔ اس لیے اب کسی کو بھی، کوئی بھی ہو، سیدھا سپریم کورٹ جا سکتے، ان کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی، ہائی کورٹ جانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں اپنی فریاد لے کر جا سکتے، اور انصاف آپ لوگوں کو تتکال میں ملے گا، فٹافٹ ملے گا، بغیر کوئی کمپرومائز کے ملے گا انشاءاللہ۔ بہرکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ بہت اچھی خبریں تھے تین بھی، جو آپ لوگ جاننا، سننا، سمجھنا بہت ضروری تھا۔ تو ہماری وہ ریسلر اور پہلوان بہن کے بھی ساتھ انصاف ہوا ہے، کیونکہ اس نے جنتر منتر پہ 3 دن سے گزاری، اس کے فیملی کو لے کر بہت لوگ سپورٹ کرے، لیکن یہ چیز ہونا بہت ضروری تھا کورٹ سے، جو آج ملی ہے۔ بہرکیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔